नेक्स्ट मुंग सर अदे बिजनेस लेटर्स ठीक शो ना कोई बुक तास ला बिजनेस कम्युनिकेशन हम प्रोवाइड कर लगा उस गोरा जमा वेंडर्स दी दागी तज सर क्रेडिट द पारा लेटर लिखमा ठीक शो कस्टमर्स दी ना कस्टमर्स तज कलेक्शन लेटर लिखमा लगा उस गोरा दा जमा कस्टमर्स दी दी तचा द पैसे पाती दी जमा चे रकम प्लीज माता दा पैसे रौरा सो देर रोज यूशु वगैरह वगैरह एनी टाइप ऑफ लेटर अदल तो गोरा प्रिपेयर लेटर नो अदल तो मुंग सर कलेक्शन लेटर दे कस्टमर लेटर दे वेंडर लेटर दे एम्प्लॉय लेटर दे एनी लेटर होस लाइक सपोज द कलेक्शन लेटर लिखा मां जब हम ची चूज द रेसिपिएंट नो इंक्लूड लिस्टेड कस्टमर और जॉब्स दैट आर एक्टिव वी इनएक्टिव वी या बोथ द एक्टिव नहीं इनएक्टिव दोनों होता लेटर लिखा मां ठीक शो क्रिएट अ लेटर फॉर ईच कस्टमर हर कस्टमर तब जुदा लेटर लिखो Limit letters to customer or job with payment overdue by kachata yoras ter shave de ya dasi kasanchi bihi letter agana ke no da criteria khum mung sarani khuda khub pakar dewi sahi sho next ka da ore 1 to 30 days ke rawala there is no customer or job for criteria कार को दे मुझ सर अलता बैलेंस इस को वो करना या मैं कंट्री में वो रजिब नहीं दिया था ऑफिस दे किस्ता या मैंने तलता ना बता बल लेटर पर आवालो कस्टमर लेटर्स पर आवालो सही शो सिर्फ लेटर का तल दी करना उस गोर दागे क्रेडिट कार्ड एक्सेप्टेंस ताऊ को ब्लैंक कस्टमर लेटर हम लिख ले शे ठीक शो डिफरेंट टाइप दी देखिए डिनाई क्रेडिट एप्लीकेशन दी माता एप्लीकेशन रह लेगा लो चेहरा माता क्रेडिट रा का नो मंगवरता डिनाई करो चेहरा बस दे नो क्रेडिट था सर में को या थैंक्स अदा को थैंक्स फॉर बिजनेस नेक्स्ट का ठीक शो एंटर नेम एंड टाइटल नेम एंड टाइटल दचा स्टार्ट कंपनी नो नेम सोखते कंपनी ओनर सोखते फॉर एग्जाम्पल अली दे ठीक शो कंपनी सनम दे लमर एंड को ठीक शो नेक्स्ट का डबल लेटर खपला जोड़ हो चिता सरा वर्ड इंस्टॉल भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बोले चिता लेटर बता वर्ड था एक्सपोर्ट की सेलेक्ट टाइम आखली बोले से वर्ड लोड कई हर सली कले खपला उकलल गोरा लमर एंड को स्टा कंपनी नुमरा हो नन तारीख रा हो अवल लेटर चाहता दे अमीन एंड को ता नुमेर से दे सदर बाजार डियर अमीन थैंक यू फॉर योर रीसेंट परचेज वी अप्रिशिएट द अपॉर्चुनिटी टू सर्व यू एंड लुक फॉरवर्ड टू वर्किंग विद यू अगेन तो मजमून खपला वर्ता उकल ठीक शो लाने अली रा हो लमर एंड को सही शो लाने दाव गोरा बल कस्टमर दे लमल डिग्री कॉलेज था न दागेत था गोरा दागे चितल तसनु मोड़ियर शेजाद ठीक शो लाने दागे नो कंप्लीट लेटर है तातो डिग्री कॉलेज बजाय दे दे चित अखपल आगे तो हुए कंप्यूटर ऑपरेटर तावल डिक्टेट के चेहरा दादा शेह बतबुली के और दा न दा टोल डायरेक्टली लगा था सुता आगे कई नोडल दने प्रिंट का बेल बेल लेटर प्रिंट का او هغه که په خبره پوه شوې نو دا د دلته نه پرنټ کولی هم شي ډایرکټلی نو ټول بزنس کمیونیکیشن بس یو کلیک باندې تاسو ته کولی شي پوه شوې دغه رنګې دې نه علاوه ته وینډرس ته لیټر لیکلی شي یاره ته ویل چې ویره ما ته قرضې پکاري دي ٹھیک شو
اوس زوی مچیرا کریډیټ کارت کریډیټ ریکوست کوم اني هغه چې کوم کمپټر هغه وی راشه دلته کریټینګ کانو هغه به کریټ شي تاسو قرض لیټر به کریټ شي دا وګورئ نمارنکو طرف نا کنسرن سٹیک شو پلیز سینڈ اس این اپلیکیشن سو دیٹ وی کین اوپن ا کریڈٹ اکاؤنٹ ود یور کمپنی یو ہیو بیکم این امپورٹنٹ سپلائر وی ہیڈ لائک ٹو اسٹیبلش ا لانگ ٹرم ریلیشن شپ ود یو فیوریبل کریڈٹ ٹرمز وڈ میک دا پاسبل تھینک یو دا یوگ ڈبل ڈبل کمپلیٹ بزنس کمپلیٹ کم انفارمیشن جو مس انڈیا بتاتا تھا ڈاکٹر خیر چلتا ہے معلومات مشتاق ہوں ہوش ہوئی یس ندا کمپلیٹ بزنس کمیونیکیشن دے مون سرا دل تنا منگا کمیونیکیٹ کولیش صحیح نیکسٹ رازی لسٹ لسٹ ہو گوری آسان دے چارٹ اف اکاؤنٹ لسٹ پکار دے ٹھیک شو آئٹم لسٹ پکار دے گوری خالی لسٹ ہو دا ورک ہو رہی ہے فکس ایسٹ لسٹ پرکار دے پرائس لیول لسٹ پرکار دے اس پرائس لیول منن ڈسکس کو ٹھیک شو ڈبل ایکسیٹ تگو یہ تو ذرا زما چاہے اور نور لسٹ ہونے تھا ٹھیک شو نستا کمپیوٹر کے کوئک بک کے چمر لسٹ دی اٹول دلتا اویلیبل گورا کسٹمر ٹائپ لسٹ کی منگا اور کیوں کہنا فرینڈ from advertisement وغیرہ وغیرہ نو سمرا ڈراپ ڈاؤن کی چی لسٹ دی کنا اے ٹو زیڈ دلتا موجود دی خا پرائس لیول سے شیئر ہے گورے متا است ویلیو کرتا است یاد شی کسٹمر کے متا است ویلیو پرائس لیول پر دی دا بات کی کو دلتا یاد شو دا کسٹمر دے صحیح شو دیکھیے ایڈیشنل کے دلتا منسر سے دے پرائس لیول دے اما پر ہے یاد شو دا بالکل اس گو رہی پرائس لیول سے شیئر ہے اس جمع آئٹمس دی نو التا ہمونگا سیل پرائس یو اور کو گنا اس باس کا سانداز دی چاہی سر ریلیشن خدی اگی تمونگا زیاد خب پرائس ور کو باس کا سانو تمونگا زیاد پرائس ور کو ٹھیک شو حکومت تا چکا مونگا کوٹیشن لیگو اگر دیر زیاد پرائس وی اگر کے مارجن نہیں کر پوشوے نرل دنا مونگا راشو پرائس لیول تا اور اب شو سر نیو نیو فار ایگزامپل دلتا ما سرا نارمل دے ٹھیک شو صحیح شو یو نارمل پرائز زما جوڑ شو دیکھ زیس چینجز نہ کوما ٹھیک شو اس چینجز نہ کوم دا زما نارمل شو یو لسٹ جو جوڑوں ماں لو پرائس ٹھیک شو لگا لو ریٹس مارکال کا اور دے ٹولو کے ٹول چی ہر آئٹم بھی 2% لوور بجو ٹھیک شو لگا ڈسکاؤنٹ وسکاؤنٹ نہیں تھا ریٹ لو ہمارے ساتھ لے کینسل کریو میں نے ایڈجسٹ کو میں کڑے ہیں ٹھیک شو دا لو ریٹ شو اور یو ماں جوڑ کر لو ہائی ٹھیک شو مارکال کا بدل تو بدی پیرڈا لو پزے بسرا بول سب پارٹی ختم کر دینا ہاں ختم ہے دل تو ہو رہی 3% ہائی دے ٹھیک شو ایڈجسٹ کا نگورا صحیح شو اس گو رہا یو کسٹمر دا زلو ور کو ما راگا ما درے والا ریٹ سیٹ شو بنا لو ہائی نارمل دے تو ہائی ور کا ما دا زم گا خپل نہ لے صحیح شو او کنا صحیح شو علامہ ڈگری کالج خرے نو رامل گری دی زم گا دے تو انتہائی کم ریٹ لو ریٹ پاور کو صحیح شو اوس گو را تے چکل انوائس لکھے پوش کلے چت مال لے گئے کریٹ انوائس تر ازو کنا لمر ڈگری کالج دے اس دے تا گو رزا دل تدا
CPU offer coma. Now CPU price sade pura.
ट्रांजेक्शन लिस्ट के दादा चाली कम चे फ्रंट बांधी भी दागे के तो दे ऐड का वाले शे गोरा उस मासर कस्टमर सेंटर दे नो उस चीज़ कस्टमाइज तरह जमा नो कस्टमर का कालम बमा तख्पल राश च कम दे फ्रंट बांधी ओपन करी ऊपर खबर पहुँच गए हाँ ब्यार आजी मुंग सर शो फुल कस्टमर ओनली ट्रांजेक्शन गायब शो दादल तनम का वाले शे गोरा क्लिक का डिटेल रहो डिटेल हाइड پوه شوې دغه رنګې ته دلته نه دام کولی شئ چې اوپن ون ونډو نو ګوره بلاک شو دی کې ریسټور آپشن نشته ګوره نه یې ګرځولی شئ ایټ اے ټایم یو هغه ټرانزیکشن کتی شي پوه شوې ملټیپل ونډو اوس ګوره زه آن کوم نو ماته کم مخامخ ته صرف هغه ښکاري پوه شوې ملټیپل کا نو بیا موږ ته دا آسانتیا شي ګوره لکه یو نه زیات ونډوز ما اوپن کړي وي نو هغه زه موو کولی شم دا ګوره ما دا ګورما ٹھیک شو ملٹیپل ونڈوز کی منگا کہتے شو صحیح شو زین اور بیا سبا کو صحیح شو کافی دیر